اپنی زبان بابا کے منہ میں ڈالی, فوراً کھینچ کے کہتے ہیں زہرا زادے تو تو مجھ سے بھی زیادہ پیاسا. مجھ سے بھی پیاسا ہے. اب حسین نے دوبارہ علی اکبر کو الوداع کیا, مجھ میں ہمت نہیں, آپ میں ہمت نہیں سن سکے. ہم صرف بیان کر سکتے ہیں کہ جب علی اکبر جنگ لڑنے کے لیے میدان میں گئے, حسین بن نمیر نے ایک نیزے کی برشی مولا علی اکبر کے سینے میں ماری, برشی ماری نہیں, برشی مار کے توڑ دی. ادھر علی اکبر نے کہا واہ غربتا بابا میری مدد کو آئیے. مولا حسین نے یہ منظر دیکھا, تاریخوں نے لکھا ہے حسین گرتے گرتے کونیوں کے بل علی اکبر کے قریب گئے, علی اکبر کو اٹھایا. Yo, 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 yo